बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की सूरत हाल पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर हो चुकी है। आज मरीम नवाज़ साहिबा जो कि नामज़द वज़ीर आला पंजाब हैं, उनको जल्दी जल्दी वज़ीर आला पंजाब बनाने की जो कोशिशें हैं वो की जा रही हैं और पूरा सिस्टम इस वक्त उनकी सपोर्ट के अंदर लगा हुआ है। मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन भी आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा जल्दी जारी किया, लेकिन अ, ऐसे ब्लंडर्स के ऊपर ब्लंडर्स मरवाए जा रहे हैं चंद मखसूस और ताकतवर शख्सियात की जानिब से। एक ब्लंडर को छुपाने के लिए फिर नए ब्लंडर्स मारने पड़ जाते हैं, और ये ऐसी किस्म की रेस लगी हुई है और जो इस बात को जाहिर करती है कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जो खौफ है वो सब पे तारी है। तहरीक इंसाफ की पॉलिसी क्या होगी, आज की इजलास के हवाले से वो बताएंगे, और ब्लंडर्स क्या हो रहे हैं, मजीद क्या ब्लंडर्स मारे जा रहे हैं, और मौलाना फजल रहमान जो कि वो भी अब खान साहब वाली लिस्ट के अंदर जो है वो उनका शुमार जो है वो कर लिया गया है। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे और आपको बताएंगे कि इस वक्त सूरत हाल क्या होती जा रही है पाकिस्तान की, और क्यों खौफ का जो आलम है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा, और जो परेशानियां हैं वो क्यों बढ़ती जा रही हैं। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर और तहरीक इंसाफ क्यों इंतहाई कदम उठाने के ऊपर जो है मजबूर हो गई है। पीटीआई ने कहा कि भाई बस, इनफ इज इनफ, अब हम आगे चलते हैं। नाज़रीन, आम इंतखाबात 2024 को अगर आप ये कहें कि वो साफ और शफाफ और मुनसिफाना इंतखाबात थे, तो ये सबसे बड़ी मतलब ये कि आप कहेंगे कि यार या तो आप अंधे हैं कि आपको सूरज नज़र नहीं आ रहा, या फिर आप बहरे हैं, आप कुछ सुन नहीं पा रहे, या फिर आप इतने साकिन हो चुके हैं कि आप किसी चीज़ को महसूस ही नहीं कर पा रहे। लेकिन हमारे कुछ करता धरता जो हैं, जो हमारे हुक्मरान हैं, वो ये कह रहे हैं कि आप ये ऐसे समझें कि ये जो इंतखाबात हुए हैं ये साफ शफाफ और मुनसिफाना थे, और रिटर्निंग ऑफिसर्स के दफातर में तो बिल्कुल कुछ नहीं हुआ। वहाँ पर 5 वक्त की नमाज जारी थी, वहाँ पर सारे इलेक्शंस के नतायज जो हैं शफाफ बने हैं। आप इनके ऊपर किसी किस्म की कोई बात कर ही नहीं सकते। रुकावटें डाली जा रही हैं, इजहार राय के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है, खामोशी इख्तियार करने के पैगाम दिए जा रहे हैं। लेकिन बात जो सच है नाज़रीन वो सच है, जो हकीकत है उसे हम हकीकत बताएंगे। कि आप ये कहें कि आप कमरे के अंदर बैठे हुए हैं और आप ये कहें कि देखें बाहर सूरज तो निकला ही नहीं है, ना दिन हुआ है ना रात हुई है, ये तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान की तारीख के जितने मुतनाज़ा तरीन इंतखाबात ये थे, इसकी कोई मिसाल माजी के अंदर नहीं मिलती। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि जिसका काम साफ शफाफ मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात कराना है, उस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इन इंतखाबात की शफाफियत के हवाले से एक कदम भी नहीं उठाया। नॉट अ सिंगल स्टेप जो ये कहे कि इसने की इन्वेस्टिगेशन की है। उल्टा जिस बंदे ने, कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा ने जिस दिलेरी का मुजाहरा किया और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने जो चीज़ें बताई, उल्टा उनके खिलाफ इंक्वायरी की गई। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब 3-4 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल या 2 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल 15 नुकात के ऊपर मुश्तमिल जो है वो एक बयान जो है वो उनका वो दिलवाया गया, भिजवाया गया, और वो टीवी चैनल्स के ऊपर चल गया। और उसके अंदर से भी जो कहानी बनाने की कोशिश की गई वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो सारा मामला, वो सारा मलबा जो पहले ही एक विक्टिम बनी हुई जमात है उसके ऊपर डालने की कोशिश की गई, जिससे एक बात ये जाहिर होती है, अगर तो ये बयान ठीक है, ये जो मुबैना बयान उनका आया है जिसमें उन्होंने माफ़ी मांगी, अगर तो ये बयान ठीक है, तो ये जो चट्ठा साहब की अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखें तो फिर ये एक प्री प्लान्ड एक्टिविटी थी जो तहरीक इंसाफ के लिए रचाई गई। ये तहरीक इंसाफ को उसके अंदर फंसाने की कोशिश की गई। अब एक मफरूर शख्स तहरीक इंसाफ का वो राब्ता करता है इनसे, तो ये करता है वो, तो कौन है? कहीं ऐसा तो नहीं कि मोहन सिलाही साहब ने ट्वीट किया था, लिंक सारा उनकी तरफ शिफ्ट करने की कोशिश की जा रही हो। लेकिन इस सब के बावजूद एक ब्लंडर मारते हैं, फिर उसके ऊपर नए ब्लंडर्स मारे जाते हैं ताकि इसको कवर कर लिया जाए। अब कवर अप चीजें हो नहीं रही। अब कट्टे इतने ज्यादा खुल के आ गए हैं कि एक कट्टा संभालते हैं दूसरा कट्टा निकल जाता है। इलेक्शन के अंदर तो उन्होंने मैनेजमेंट कर ली, अब उस इलेक्शन की मैनेजमेंट को बचाने के लिए काम कैसे करें? एक हल्का सिर्फ आप देख लें, मैं हर बार एक ही हल्के की बात करता हूं, NA 128 लाहौर का, जिसके अंदर ओन चौधरी को जितवाया गया। अब ऐसा जितवाया गया कि टर्नआउट के अंदर फंसे पड़े हैं। फिर ये कहानी तमाम उन हलकों की है। अगर उनके फार्म 45 और फार्म 47 देख लें तो आप
سر پکڑ کر بیٹھ جائیں گے کہ بھائی انہوں نے پاکستان کے انتخابی نظام کے ساتھ حرکت کیا کی ہے۔ 9 مئی والے واقعے کے اندر سے لے کے گھسایا، تحریک انصاف کو پھنسانے کی کوشش کی، پھر عمران خان کے اوپر FIR درج کرا دی، عمران خان کو زبردستی گرفتار کروا لیا، پھر ان کا ٹرائل عدالتوں کے اندر کرتے رہے، پھر تحریک انصاف سے نشان چھین لیا، پھر PTI کے اندر جماعتیں بنا دیں، پھر تحریک انصاف سے بیلٹ پیپر چھیننا شروع کر دیے، پھر ان کے مخصوص نشستیں سے ان کو فارغ کر دیا۔ لیکن عوام آئی، عوام نے ان کے سارے بلنڈرز اٹھا کے ان کے جو ہے جھولی میں ڈال دیے۔ پھر دیکھیں، آپ اپنے بلنڈر اپنے پاس رکھیں، ہم عمران خان کے ساتھ ہیں۔ اب یہ بے وقوف عقل سے مارے ہوئے لوگ اگر یہ سوچ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی ایسا کچھ کرنے سے ہم جو ہے عوام کو محکوم بنا لیں گے، ہم جو چاہیں گے عوام وہی تسلیم کر لے گی، تو یہ پتہ نہیں کہ 1980 یا 1990 کی دہائی کے اندر سوچ رکھنے والے لوگ ہیں، ان کی شاید ادھر یہ قومی میں چلے گئے تھے، اور اس بیچ میں 2000 آیا، 2010 آیا، 2020 آیا، 2024 آ گیا، اور یہ اب اٹھے ہیں کہتے ہیں نہیں اب تو ہم یہ کر لیں گے۔ ایسا کام نہیں چلنے والا۔ اگر آپ یہ حرکتیں کر بھی رہے ہیں تو پھر آپ کی رٹ کو تسلیم کون کرے گا؟ چلے رٹ کی تسلیم بھی کر لیا جاتا ہے، پھر کبھی پاکستان کے اندر انتخابات نہیں ہوں گے، اور آپ کے پاس کون سا اللہ دین کا چراغ ہے؟ میاں شہباز شریف صاحب کے پاس اللہ دین کا چراغ ہے، جنہوں نے اگر ان کو لیٹ سپوز ہم 5 سال بھی دے دیتے ہیں تو 5 سال کے بعد 5 سال کے اندر آپ کیا کر لیں گے؟ آپ جو اتنی بڑی معیشت ہے جس میں آپ کو عوام سپورٹ نہیں کر رہی، جو آپ کو عوام کی سپورٹ بھی حاصل نہیں ہے، آپ کیا کر لیں گے؟ آپ کے پاس ماڈل کیا ہے؟ آپ کے پاس کیا ماڈل ہے اکانومی کو بہتر کرنے کا؟ آپ کے پاس کیا ماڈل ہے بے روزگاری غربت کو ختم کرنے کا؟ آپ کے پاس کیا ماڈل ہے کہ بجلی گیس کے جو بل ہیں وہ کم ہو جائیں گے؟ آپ کے پاس کیا ماڈل ہے کہ آپ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کر لیں گے؟ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس کچھ ہوتا تو آپ 16 مہینوں کے اندر کر کے دکھا چکے ہوتے۔ کچھ بھی نہیں ہے، اور آپ کے یہ جو بلنڈرز ہیں یہ آپ کے اپنے گلے پڑنے والے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ تحریک انصاف نے آج یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ IMF کو خط لکھے گی کہ عام انتخابات 2024 جو ہیں وہ پاکستان کے صاف اور شفاف نہیں ہوئے، اور اس حوالے سے انویسٹیگیشنز کی بات کرائی جائے۔ اس کے اوپر بھی پروپیگنڈا شروع کر دیا گیا۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے جو پرو جرنلسٹ ہیں یا جو لوگ ہیں جو میڈیا وغیرہ، ان کو پریس کانفرنس کروا دی گئی، پیپرز کروا دیے گئے، تجزیے کروا دیے گئے کہ دیکھیں یہ تو ملک دشمنی ہے، یہ تو نیشنل انٹرسٹ کہاں ہے، تو یہ ہے۔ سمپل سا سوال ہے۔ عمران خان صاحب سے جب IMF کی ڈیلیگیشن نے ملاقات کی تو عمران خان نے کہا کہ ہم یہ جو IMF کا پروگرام ہے اس کو ہم ایک شرط کے اوپر جو ہے وہ سپورٹ کریں گے، جب یہ پروگرام جو ہے اس کو اس حد تک سپورٹ ہوگی اگر آپ الیکشن جو پاکستان کے ہیں وہ صاف اور شفاف منصفانہ انتخابات کی گارنٹی کروا دیں۔ اگر انتخابات صاف اور شفاف منصفانہ نہیں ہوئے تو پھر معاملات اور ہوں گے۔ اب جب تحریک انصاف یہ کلیم کر رہی ہے کہ ان حلقوں کی چھان بین کی جائے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان جو گم سم بیٹھا ہوتا ہے، خاموش بیٹھا ہوتا ہے NA 128 کے حلقے میں کے معاملے کے اوپر، جب NA 47، 46 اور 48 اسلام آباد کے حلقوں کے بھی 3-4 ہی نتائج آرڈرز جاری کیے ہیں الیکشن کمیشن نے، تو ادھر یوں سانسیں بند ہوتی ہیں، خاموشی ہوتی ہے، فیصلہ جب آتا ہے ڈسمس۔ اب فیصلہ الیکشن کمیشن خود کر رہا ہے یا پھر پتہ نہیں شہباز شریف یا نواز شریف صاحب کروا رہے ہیں، کون کر رہا ہے؟ تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں کا مینڈیٹ چوری کر لیں اور وہ آپ کو حکمران بنانے کے لیے یا پھر بنوانے کے لیے چپ کر کے جو ہے وہ بیٹھے رہیں اور آپ کو یس باس یس باس یس باس کرتے رہیں اور وہ خاموشی اختیار کر لیں؟ انتہائی قدم تو پھر ان کو جو کوشش ہے وہ تو کرتے رہیں گے جیسے آپ کوششیں کرتے رہے ہیں۔ اب اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی 15-20 سیٹوں والوں کو آپ وزیر اعظم بنوا دیں اور جو 2/3 اکثریت لے کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ خاموشی سے اپوزیشن کے اندر بیٹھ جائیں اور ان کو سانس بھی نہ لینے دیں، ایسا تو بھائی نہیں چلے گا۔ کم از کم یہ ملک ہم 25 کروڑ عوام کا ہے، آپ چند 100 لوگوں کا نہیں ہے، یہ ملک پورے پاکستان کا ہے، ہم سب کا ہے، ہم عوام کا ہے، تو ایسا تو نہیں چلے گا۔ ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری، مولانا فضل الرحمان ایک بار پھر تیر چلائے، بندوق پکڑے، انہوں نے آ کے ٹھا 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 کر دیا، اور ان کی ٹھا ٹھا کی وجہ سے اب وہ بھی عمران خان صاحب والی لسٹ میں اندر شامل ہو گئے ہیں۔ آج ان کی تقریر چل رہی تھی تو اچانک ان کی تقریریں جو ہیں وہ ٹی وی چینلوں کے اوپر روک دی گئی ہیں، لیکن ایسا کرنے سے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ
وہ لیڈر فارغ ہو جائے گا، وہ رہنما، وہ سیاستدان کسی کام کا نہیں رہے گا، لوگ اس کی باتوں کو نہیں سنیں گے، تو پھر آپ اپنا دماغی معائنہ کروائیں، آپ علاج کروائیں، کیونکہ آپ اگر 20-30 سال بعد کومے سے نکلے ہیں تو پھر آپ کو نئی دنیا کے ساتھ، اس جدید دور کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ اگر پی ٹی آئی کے بعد کسی سیاسی جماعت کا بہترین زبردست سوشل میڈیا سیل ہے تو وہ جمعیت علماء اسلام کا ہے، وہ مولانا فضل الرحمان کا ہے۔ وہ جس بھی اسکول آف تھاٹ سے تعلق رکھتے ہیں، آپ ان کے ساتھ اختلاف کریں یا پھر آپ ان کی مطلب اس سے بات سے حمایت کریں اس کی، وہ علیحدہ، لیکن بات یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام سوشل میڈیا کے اوپر ان سب سے زیادہ بہتر پرفارم کرتی ہے، ان کے پاس اچھی ٹیم ہے، وہ بڑے کمیٹڈ قسم کے لوگ ہیں، تو وہ تو نہیں چھوڑیں گے بھائی۔ اگر وہ طے کر چکے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کہ وہ اس گھن چکر جو کہ چند لوگوں نے رچایا ہے اور چند لوگوں کو نوازنے کے لیے لگایا گیا، جو کہ وہ خود کہتے ہیں کہ میرے دوست ہیں، تو پھر مولانا فضل الرحمان اگر ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ بھائی وہ اب اس والی پالیٹکس کے اندر نہیں جائیں گے جو ماضی میں کرتے رہے ہیں، تو پھر مولانا فضل الرحمان سے زیادہ خوفناک کوئی نہیں ہوگا۔ اور اگر یہ کمبو بن جاتا ہے پی ٹی آئی مولانا فضل الرحمان، تو پھر 6 مہینے بھی بہت دور کی بات ہے، 5-4 مہینوں کے اندر کام فارغ ہو جائے گا۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حاضر ناصر ہو۔